अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन और फीफा वर्ल्ड कप 2022 अब एक्साइटिंग मरहले की तरफ दाखिल हो रहा है और अब हम बढ़ रहे हैं नॉकआउट मरहले की जानिब। तो इस वजह से अब टीमों के पास गलतियों की ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। इसी पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं फुटबॉल एनालिस्ट अली तैयब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। अली, सबसे पहले हम कल के मैचेस का एक रिकैप करते हैं। जब हम यहाँ कल प्रोग्राम कर रहे थे तो कैमरून ने सर्बिया को जो उनका मुकाबला हुआ वो 3-3 से बराबर हुआ। फिर ब्राजील और स्विट्जरलैंड का बड़ा एक्साइटिंग मैच हुआ जो कि ब्राजील ने जीता। घाना और साउथ कोरिया 3-2 और फिर उसके बाद पोर्चुगल और यूरुग्वे का मैच पोर्चुगल ने 2-0 से अपने नाम किया। साथ हैं, अली से बात करते हैं। अली, मुझे ये बताइएगा सबसे पहले, इस वर्ल्ड कप में जिस मैच से हम ज़्यादा एक्साइटमेंट शो कर रहे होते हैं, जिस मैच के लिए और ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है, वो थोड़ा सा लो स्कोरिंग होता है या ड्रॉ हो जाता है। कल भी लग रहा था कि हम एक ड्रॉ देखेंगे, लेकिन फिर ब्राजील का गोल हुआ और उन्होंने इस मैच में कामयाबी हासिल की। स्विट्जरलैंड ने ब्लॉक करके रखा हुआ था। क्या आपको लगता है कि नेमार की कमी महसूस हुई? नहीं, मैं नहीं समझता, क्योंकि ब्राजील के पास ऑन द बेंच, फ्रॉम द बेंच इतनी क्वालिटी है और वो हमने क्वालिटी देखी भी जब गैब्रियल जीसस भी आए, या उसकी जगह उन्होंने बार्सिलोना के खिलाड़ी रफीनिया को लाइनअप में डाला, रिचार्लिसन को उन्होंने रिटेन किया जिन्होंने गुज़िश्ता मैच में 2 गोल स्कोर किए हुए थे। फिर विनिसियस जूनियर जो रियल मैड्रिड मैन है, ही इज द टैलिस्मैन, उनकी कारकर्दगी आपने देखी। उनका गोल ऑफसाइड भी हुआ, लेकिन ही वाज अ कांस्टेंट थ्रेट। और यहाँ मैं स्विट्जरलैंड को बोलूंगा कि दे प्लेड वेल, दे हेल्ड अप वेल। उन्होंने भी 6 शॉट्स लिए, एक भी शॉट उनका ऑन टारगेट नहीं था। 4 ब्लॉक शॉट से 2 ऑफ टारगेट थे। यहाँ पे हम देखते हैं कि ब्राजील ने 15 अटेम्प्ट्स किए ऑन गोल। तो दैट शोज कि किस टीम की इंटेंट थी टू स्कोर द गोल। ठीक है, इट केम फ्रॉम अ वेरी अनलाइकली सोर्स, कैसेमेरो, द एक्स रियल मैड्रिड मैन, नाउ मैनचेस्टर यूनाइटेड मैन। ठीक है, उनकी तरफ से गोल आया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि द क्वालिटी दैट ब्राजील हैड, दे शुड हैव वन बाय मोर। और दूसरा ये कि क्या स्विट्जरलैंड की टीम आपको एजिंग नजर आती है, स्टेल नजर आती है? बिल्कुल, आई मीन द फ्रेश ऑफ, जिसको बोलते हैं ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर, जिसमें ग्रैनिट जैका हु वाज ट्राइंग टू प्ले बिग पासेस, ट्राइंग टू ओपन अप द डिफेंस। लेकिन अगर मैं उनकी फिर देखूं, रिकार्डो रॉड्रिगेज ऑन लेफ्ट बैक, वही पुराना बंदा पिछले 2-3 वर्ल्ड कप में। आई मीन कोई नया टैलेंट नहीं आया। जर्दान शकीरी इज पास्ट हिज बेस्ट। अगर आप सेफरोविच को देख लें, स्टीफन को देख लें, आई मीन न्यू टैलेंट शुड हैव कम बाय नाउ। ओके, अब मोस्ट इम्पॉर्टेंटली पोर्चुगल और यूरुग्वे, और पोर्चुगल जो है वो बड़ी खतरनाक टीम नज़र आ रही है और विथ रोनाल्डो जो कि कुछ प्रूफ करना चाह रहे हैं दुनिया के आगे, कुछ साबित करना चाह रहे हैं कि अभी भी उनमें जूस बाकी है, अभी भी उनकी फुटबॉल ख़त्म नहीं हुई है। लेकिन उनके गोल पे बड़ी डिबेट बनी हुई है अली के, अगर वो हम दिखा भी सकें तो वो जो गोल हुआ वो उनसे कहीं से भी टच नहीं हुआ एंड ही वाज एक्टिंग like he was claiming this goal. अब ये तो वही क्रिकेट वाली बात हो गई ना कि जो बैट्समैन होता है उसे पता होता है निक हुआ नहीं हुआ। अब इतनी टेक्नोलॉजी आ गई कि हमें पता चल जाता है हॉटस्पॉट से भी और स्टेकोमीटर से भी कि भाई कुछ लगा है। लेकिन फुटबॉल में भी मेरे ख्याल से कुछ बॉल के अंदर इनको फिट करना चाहिए जिससे, क्योंकि रोनाल्डो वाज वेरी convincingly claiming कि all Bruno Fernandes, it was all, and I think so कि रोनाल्डो ने, अगर इसको इतना बड़ा इशू नहीं, because he's such a big star, you know, I'm also a huge Ronaldo fan, उसकी हर चीज को कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है क्योंकि यही तो बिकता है भाई। और वो भी कोई असर नहीं छोड़ रहा है, वो खुद भी कुछ he has a point to prove। उसको मैनचेस्टर यूनाइटेड से निकाला गया, वो खुद निकलना चाहता था लेकिन मैनेजर नहीं खिला रहा था, और अब ये उसकी बिग स्टेज है, दिस इज हिज प्ले ग्राउंड, यू नो। अब वो इसको अपनी दुनिया के सामने प्रूव करना चाहता है कि लुक मैनचेस्टर यूनाइटेड, यू वर रॉन्ग, आई वाज राइट। ठीक है, और जैसे मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि अब जो है वो मुकाबला सख्त हो गया और मजीद डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि नॉकआउट मरहले की तरफ बढ़ रहे हैं और गलती की गुंजाइश नहीं है। इस जो ए और बी ग्रुप है उसका फैसला तो आज ही हो जाएगा कि कौन आगे बढ़ रहा है और कौन बाहर जा रहा है। इसके साथ ही हम आपको ग्रुप ए और ग्रुप बी, जिसके आज ये मैचेस हैं, उनका पॉइंट टेबल भी दिखाते हैं और उसके हिसाब से बात भी करेंगे। नेदरलैंड जो है वो ग्रुप ए में टॉप पे है विथ 4 पॉइंट्स। इक्वाडोर और सेनेगल जिनका आज मुकाबला है वो 2 और 3 पे, और कतर ऑब्वियसली ऑलरेडी बाहर है, द होस्ट टीम, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई। तो अगर बात की जाए इक्वाडोर और सेनेगल के इस मुकाबले की, तो अली यहाँ आप क्या देख रहे हैं? क्योंकि सेनेगल के पास कोलिबाली है, कोनाटे हैं, they have some big names. Yes, निकोलस जैक्सन फ्रॉम विलारियल। तो बात ये है कि उनके पास हाउस होल्ड नेम्स हैं जो कि
اچھے لیول پہ یورپین فٹ بال کھیلتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں جس طرح سینیگال نے کھیلا ہے, کولیبالی, میک نو مسٹیک, آپ نے ان کا نام لیا, ہی از اے ورلڈ کلاس ڈیفینڈر, ٹھیک ہے نا. اور ان کے ساتھ ایکویڈور کو بریک کرنا تھی. ایکویڈور از آلرائٹ, آپ یہ کہیں کہ بھائی بہت زیادہ ان کا اچھی کارکردگی رہی ہے. دے پلیڈ ویل اگینسٹ اے ویری ویری ڈس اپوائنٹنگ قطر سائڈ, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. اور آگے پھر ہم نے ان کو دیکھا کہ وہ نیدرلینڈس کے ساتھ جو ہے انہوں نے مطلب اتنی کوئی خاص وہ نہیں تھا. تو میں نہیں سمجھتا کہ سینیگال ہو افریکنز دے ٹف فائٹ, دے نو کہ the qualification is up for grabs. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ this is going to favor the Senegalese. اور اس گروپ میں پھر آپ کو یہی نظر آتا ہے کہ نیدرلینڈ اور سینیگال, ہاں, کیونکہ مجھے تو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ نیدرلینڈز جو ہے وہ ظاہر ہے انہوں نے ٹاپ پہ جائیں گے, ٹاپ پہ جائیں گے, قطر سے مقابلہ ہے, قطر سے مقابلہ ہے, اور ان کو جیت جانا, اگر ان کے لیے امفیٹک وکٹری ہوتی ہے تو ان کے مینیجر جو ہیں وہ بہت خوش ہوں گے. لوئس وین گال جن کا یہ کہنا ہے کہ وی ہیو واٹ اٹ ٹیکس ٹو ون اٹ, جبکہ آج تک کبھی نیدرلینڈ جیتا نہیں ہے. دا کلوزسٹ دے ہیو بین واز ان 2010 جب وہ فائنل میں ہارے تھے اسپین سے. بالکل, اور لوئی وین گال کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس چانس ہے اس ٹیم کے ساتھ, ان کی ٹیم کے پاس اچھے پلیئر بھی ہیں. مطلب بٹ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ 2010 کی ٹیم اس سے بہت بڑی تھی؟ نہیں, بالکل بہت بڑی ٹیم تھی, اور اس کے ساتھ دے کیم ویری کلوز. اف یو Yeah, I remember. Analyze the match. 1-0 ہارے تھے, 1-0 ہارے تھے, اور آلموسٹ رابن نے چانسز مس کی تھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آئی تھنک یہ اٹس ٹو ارلی ان دا ٹورنامنٹ ٹو میک سچ, ٹھیک ہے نا, حقیقت بات یہ. لیکن اگر میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں کہ پلیئرز ٹو واچ آؤٹ فار ہیں, تو گیوی سیمنز کو آپ دیکھیے گا, ہی از اے ویری گڈ پلیئر ٹو واچ نا. اس کو پی ایس وی میں کھیلتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو نظر رکھیں ذرا. موونگ آن, what do you think about ویلز اینڈ انگلینڈ, اس میں کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ کیونکہ انگلینڈ جس طرح سے ان کے پلیئرز چل رہے ہیں اور جو ان کا ینگ لاٹ ہے, میں بار بار کہتا ہوں, اس کے اندر ایک سپارک ہے جو کہ نظر آتا ہے. انگلینڈ از ویری گڈ, اور میں ویلز سے بڑا ڈس اپوائنٹ ہوں. پہلے ویلز کے اوپر آتے ہیں. آئی تھنک بسائڈس دیٹ پینلٹی جو انہوں نے اسکور کی تھی یو ایس اے کے اگینسٹ گیرتھ بیل نے, آئی تھنک ویلز بہت ڈس اپوائنٹنگ رہی, بہت سلو, بہت اولڈ اسٹیل, یو نو. مجھے کوئی ڈیزائر نہیں دکھا کہ مطلب دے وانٹ ٹو گو ایفرٹ کہ دے وانٹ ٹو ون اٹ, ٹھیک ہے. آن دا کنٹری انگلینڈ میں آپ دیکھیں ینگ اسٹارز, ویری گڈ بینچ. I think it's going to be a very good win for ایران یو ایس اے بہت مزیدار مقابلہ ہوگا. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ, بٹ یو ایس اے کو تھوڑا سا ایڈوانٹیج ہے یہاں, بہت زیادہ ایج ہے یو ایس اے کو, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے اس کو پولیٹیکل ریزنس کی وجہ سے آپ اس کو جتنا ہائپ کر لیں, اور 98 کے ورلڈ کپ میں بھی آپ کو یاد ہے جب ایران جیت گیا تھا, علی دائی نے گول سکور کیا تھا, تو اٹ واز ویری دس فکسچر ورلڈ کپ میں ہمیشہ اس کی ہائپ بہت زیادہ ہوتی ہے. اچھا, تھوڑی سی یہاں پہ بات ہم کرتے ہیں, کیونکہ جب بھی ہم کرکٹ پہ بہت, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کا تو سب سے پسندیدہ سپورٹ کرکٹ ہے, اور جب ہم کرکٹ پہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ انڈیا پاکستان یہ جو ریجن ہے اس میں برداشت کم ہے, جبکہ ویسٹ کو ہم کنسیڈر کرتے ہیں کہ وہ ذرا سویلائز سوسائٹی ہے. لیکن بیلجیم میں جو موراکو سے ہارنے کے بعد جو سچویشن مناظر تھے جاتی ہے, اور ڈچ بھی بولی جاتی ہے. اور یہاں پہ فٹ بال دیکھیں, اگر لوگوں کو شاید یاد ہو, وہ شاید بھول گئے, 1994 کے ورلڈ کپ میں بھی بیلجیم کو سعودی عربیہ سے ڈیفیٹ ہوئی تھی. لیکن اب ظاہر ہے کیونکہ وہ دنیا کی نمبر 2 رینک ٹیم ہے, بہت سارے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آگے جائے گی. ڈسکس جیسے کل نجیب کر رہے تھے, بہت ایجنگ اسکواڈ ہو گئی. آپ ان کو دیکھیں, یہ ان کی کارکردگی آپ نے دیکھا, وہ ہمیں نہیں کٹنگ ایج نظر آئی. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک, کہیں مت جائیے گا, رائٹ بیک. Glad to have you back once again to Sports Room. ناظرین, فٹ بال پہ تو ہم نے بات کی, اور اب بات کریں گے پاکستان اور انگلینڈ کی تاریخی ٹیسٹ سیریز کی, جس کا آغاز ہو رہا ہے 1 دسمبر سے. اور دونوں ٹیموں نے پنڈی اسٹیڈیم میں بھرپور پریکٹس کی, بیٹنگ, بالنگ, فیلڈنگ سب کی ٹریننگ کی. اور یہ 3 ٹیسٹ میچز جو ہیں وہ پنڈی, ملتان اور کراچی میں کھیلے جائیں گے. تیاریوں کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے شاہ خالد. جی شاہ خالد. نجیب, اس وقت میں پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں موجود ہوں, اور آج پریکٹس سیشن کا دوسرا دن ہے. آج پاکستانی شاہینوں نے اسی گراؤنڈ میں پریکٹس کی, جبکہ انگلینڈ کے کھلاڑی جو ہے وہ بھی ایکشن میں نظر آئے. انہوں نے بھی بالنگ, بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی. اس وقت دونوں ٹیمیں جو ہے وہ نجی ہوٹل چلی گئی ہے. جو اہم بات ہے کہ اس میچ کو کور کرنے کے لیے 27 HD کیمراز کا استعمال کیا جائے گا, بگی کیم کا استعمال کیا جائے گا, جبکہ ہاک آئی کا خصوصی طور پر استعمال کیا جائے گا. اگر انکلوژرز کے حوالے سے بات کریں تو اس وقت اگر کیمرامین آپ کو دکھائیں تو انکلوژر جو ہے وہ بالکل تیار ہے. شائقین کرکٹ کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے کہ پراپر کرسیاں لگائی گئی ہے. اب بس صرف شائقین کرکٹ کو بھی انتظار ہے, ہم سب کو انتظار ہے 1 دسمبر کا. 1 دسمبر کو اسی گراؤنڈ میں باقاعدہ ٹاس ہوگا, پاکستان کا مقابلہ ہوگا انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے ساتھ.
جی شاہ خالد بہت بہت شکریہ اور بالکل صحیح کہا آپ نے. ہم سب کو انتظار ہے 1 دسمبر کا اور جب یہ ایکسائٹنگ سیریز کا آغاز ہوگا. انگلینڈ کی ٹیم بہت خطرناک ٹیم ہے اور اس سے مقابلے کرنے کے لیے پاکستان کو اپنی 100% دینا ہوگا اور اپنی کنڈیشنز کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہوگا. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.